अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक एजुकेशन यूनिट ट्रैफिक पुलिस बहावलपुर की जानिब से पंजाब हाईवे पेट्रोल और मोटरवे पुलिस के हमरा ट्रैफिक आगाही मुहिम, मोटरवे बेट 21 पर ट्रैफिक आगाही मुहिम का इनेकाद, ड्राइवरों को रिफ्लेक्टर से चस्पा करने और हेलमेट का इस्तेमाल यकीनी बनाने की हिदायत, ओवरलोडिंग और स्मोक का अखराज रोकने के लिए आम लोगों और ड्राइवरों के लिए पम्फलेट्स की तकसीम। शोहराहों पर ट्रैफिक की रवानी हादसा से बचाव हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर इबादत निसार की हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक पुलिस एजुकेशन यूनिट की हिदायत पर पंजाब हाईवे पेट्रोल और मोटरवे पुलिस बहावलपुर की तरफ से ड्राइवरों और आम मेनू मोटरवे बेट नंबर 21 पर ट्रैफिक आगाही मुहिम के सिलसिले में प्रोग्राम्स का इनेकाद किया गया। इंचार्ज एजुकेशन यूनिट ट्रैफिक पुलिस इंस्पेक्टर शाजिया रमजान ने ड्राइवर्स और अवामुल नास को ट्रैफिक आगाही देते हुए कहा कि कम उम्र अफराद का व्हीकल चलाना मना है। मोटरसाइकिल चलाने वाले अफराद अपने मोटरसाइकिल पर बैक साइड व्यू मिरर से जरूर लगवाएं। हेलमेट पहने बगैर मोटरसाइकिल मत चलाएं। वन व्हीलिंग काबिल गिरफ्त काबिल सजा के साथ साथ ये एक खूनी खेल है जिसका अंजाम भयानक मौत या मुस्तकिल माजूरी हो सकता है। ड्राइविंग लाइसेंस और गाड़ियों के कागजात हमरा रखें। ट्रैफिक कवानीन पर अमल करके ही मोहलिक हादसा से बचा जा सकता है। सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर नवाज पग्गा शहीद पुलिस ड्राइविंग स्कूल हासिलपुर के मॉर्निंग वाइविंग के मोटरसाइकिल, मोटरकार और जीप के बैच नंबर 4 की ट्रेनिंग मुकम्मल और बैच नंबर 5 की ट्रेनिंग जारी। स्टूडेंट्स में अचीवमेंट सर्टिफिकेट तकसीम। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी, कम उम्री और कम इल्मी नातजर्बाकार ड्राइवर्स की वजह से ट्रैफिक हादसात में कमी, कीमती जानें ज़ाया हो जाती हैं। मोहल्लिक हादसा से बचने के लिए ड्राइविंग स्कूल में बेहतरीन तरबियत और शहरियों को ट्रैफिक कवानीन से मुतालिक आगाही भी फराहम की जा रही है। पंजाब के दीगर इस्लाह की तरह बहावलपुर में भी शहरियों को बेहतरीन तरबियत देने के लिए लेडी एसपी कौसर आबास गलियानी शहीद पुलिस ड्राइविंग स्कूल अहमदपुर शर्किया का कयाम अमल में लाया गया, जहां पर सुबह शाम 2 शिफ्टों में स्टूडेंट्स को मोटरसाइकिल, मोटरकार की बेहतरीन तरबियत और LTV अलावा दी जा रही है। इस सिलसिले में 2 हफ्ता मुश्तमिल ट्रेनिंग के मोटरसाइकिल, मोटरकार और जीप के बैच नंबर 4 की ट्रेनिंग मुकम्मल करने वाले स्टूडेंट्स के लिए तकरीब का एहतमाम किया गया। अचीवमेंट सर्टिफिकेट दिए गए। अब तक 45 उम्मीदवारान सर्टिफिकेट हासिल कर चुके हैं। बैच नंबर 5 की ट्रेनिंग जारी है। कोहाट से खबर शामिल करते हैं। अब्दुल बासित की रिपोर्ट के मुताबिक कोहाट में पुलिस और वाइल्ड लाइफ की एक कार्रवाई में मुसाफिर कोस्टर से पकड़े जाने वाले 2 नायाब नस्ल के फ्लैंकन्स को जरूरी कार्रवाई के बाद कमिश्नर कोहाट ने DFO के हमरा हवा में छोड़कर आज़ाद कर दिया। इस सिलसिले में कोतल पार्क DFO समद वजीर ने अमले के हमरा 2 फाल्कन्स को कमिश्नर कोहाट विजन जावेद मरवत के जरिए हवा में छोड़कर आज़ाद कर दिया। DFO ने बताया कि ये नायाब नस्ल के फाल्कन्स हैं। उनको स्मगल्स मुख्तलिफ तरीकों से पकड़कर स्मगल करते हैं और फिर उनको लाखों रुपए की कीमत पर बेचते हैं। सदर पुलिस ने महकमा वाइल्ड लाइफ के हमरा इंडस हाईवे पर एक कार्रवाई में मुसाफिर कोस्टर से ये नायाब नस्ल के 2 फाल्कन एक स्मगलर से बरामद किए थे। इसने जरूरी कार्रवाई के बाद दोनों फाल्कन्स को महकमा वाइल्ड लाइफ के हवाले किया, जिसके बाद वाइल्ड लाइफ एक्ट के तहत 24 घंटों के अंदर दोनों फाल्कन्स को बाकायदा तौर पर कमिश्नर कोहाट जावेद मरवत के हाथ से हवा में छोड़कर आज़ाद कर दिया। यह फाल्कन्स की स्मगलिंग का सीजन है और इसकी मार्केट कराची है, जहां पर गैर मुल्की उनका शिकार और अपने शौक के लिए खरीदते हैं। अलीपुर में बच्चों से ज्यादती का मामला। गुज़श्ता रोज थाना सिटी अलीपुर में मुबैना तौर पर बच्चों को अगवा करके जिनसे ज्यादती का निशाना बनाने वाले मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुकदमे में नामजद मुल्ज़िम इफ्तिखार उर्फ FT गोपांग का वीडियो बयान सामने आ गया। इफ्तिखार का कहना है कि वाकया झूठ पर मबनी है, आला हुकाम इंक्वायरी करवाएं। अस्सलाम वालेकुम। GP मुजफ्फरगढ़ साहब, DSP अलीपुर साहब, SHO थाना सिटी अलीपुर सारे सलाम मेरे अलीपुर साफियों को सलाम। सारे जरा पर्चा कराया गया मेरे ते इस्लामिक लाला अगवा दादे ये वो जनाब अलग रिक्वेस्ट है जरा अगवा करने रहे वो आखिर को धाड़ धाड़ दा करने को सुनदा है। ये सब जनाब वाला झूठ है। लिहाजा मैं काले दौर जी बचपन तो हमने काले दौर झगड़े लड़ाई करने आदे बिया सारा कोई गलत किरदार करें असा कसम आल्फ चारा है जनाब वीडियो में बड़ा कहना मैं ही किस्म नहीं बनाई कि ताकि मेरे तो फूड तो इल्जाम लाया गया बिया यासर नामी जरा छोकरा है यासर नामी जरा छोकरा हुंदा वो क्लास फेलो ओ ते उनरी यारी है मेरे हमसायन सर बिल्कुल मेरे हमसायन कोई मेरा मोहल्लेदार आख ले कोई मेरा मोहल्लेदार आख ले इफ्तिखार कोई गाल की दे को बात की दिए तो कोई मोहल्लेदार ने शिकायत दे सर मैं ही गाल जुर्मदारा में को और जो सजा भी देने की मैंने लिहाजा मेरे इन्हें कोई कसूर नहीं। मैं हाल चाहूँ तैयार हाँ और मेरे को कोई मनी उन्हें अपना फैले जो है कहनी बिहार आगे जनाब बिलाल अरई और बिलाली
جناب والا وہ ریکارڈ یافتہ بندہ ہے پرچے نے انہیں دے جو تو مظفر گڑھ ڈی جی خان وہ انہیں دینا حمایتی تھی آوے ٹھیک ہے ہوں دے پروف میرے کے نین ٹھیک ہے جناب والا پھر یہ سارے سلام بلائے مزید کرنا پہ ڈی پی مظفر گڑھ صاحب کو علی پور ڈی ایس پی صاحب کو سٹی ایس ایچ او صاحب کو سر میں تو سیدہ بیٹا میں بے گناہ یا سے کتاب کہیں کتاب یا سے تو آپ کلاس ہوئے ہیں میرے کوئی شرع علم نہیں ٹھیک ہے لہذا میرے نہ جائزگی کے پرچہ لہذا تو میری شادی دے وچ میری انہیں مخالفت جو ہے جان وہ سکھائے وہ تو میری شادی انہوں نے مخالف ماری ہے لہذا میں ویڈیو تک بنائیے ڈی پی صاحب کی دے بھائی علی پور ڈی ایس پی صاحب کی دے بھائی اپنے ساتھی بھائی کی دے بھائی تے اپنا علی پور دے ایس ایچ او صاحب ہونے کے دے بھائی لہذا میں قسم چاہوں تیار ہوں میرے کو میرا کوئی کردار غلط کام نہیں کوئی نہیں کہ میں لہذا یہ ویڈیو بنا دیتا ہوں دیونی کہ لہذا میں انصاف کی دعوت ہے میرے کو علم نہیں. وزیر آباد میں تھانہ سٹی پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف جاری مہم میں دوران گشت 1.5 کلو چرسہ برآمد ملزم گرفتار. سی پی او گجرانوالہ عمر سلامت کے احکامات کی روشنی میں ڈی ایس پی سرکل وزیر آباد ملک عامر اوان کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ سٹی وزیر آباد انصر شہزاد کی زیر نگرانی منشیات فروشوں کے خلاف جاری کی گئی کارروائیوں میں دوران گشت حاجی پورہ چوک سے جاوید اختر ولد اختر رہائشی محلہ گرو کوٹھا کو مشکوک جان کا روکا. جامعہ تلاشی پر ملزم سے 1.5 کلو سے زائد چرس برآمد. ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے حوالات میں بند کر دیا. مزید تفتیش جاری ہے. مردان سے بیورو چیف فضل حق کی رپورٹ کے مطابق ڈی ایس پی شیخ ملتون سبز علی خان کی ایک اور قابل تحسین کارروائی. 2 فریقین کے درمیان ایکسیڈنٹ کا پیچیدہ مسئلہ حل. تفصیلات کے مطابق مسمی جابر خان نے افسران بالا کو درخواست دیتے ہوئے موقف اپنایا کہ مسمی سلطان محمد نے اپنی گاڑی میں تیز رفتاری سے آ کر اس کی گاڑی کو ٹکر مار دی جس سے 3 گاڑیاں نقصان رسیدہ ہو چکی تھیں جس میں فریقین کے مابین تلخ کلامی بھی ہوئی تھی. ڈی ایس پی شیخ ملتون سبز علی خان نے دونوں فریقین کو اپنے دفتر میں بلا کر دونوں سے بات چیت کی. کافی گشت و شنید کے بعد دونوں فریقین میں کامیاب مذاکرات کرواتے ہوئے معاملے کو حل کیا. فریقین نے محکمہ پولیس کی خدمات کو کافی سراہا. تعریفی کلمات پیش کرتے ہوئے رخصت ہوئے. عوام کی فلاح اور ان کے مسائل کا حل پولیس کی اولین ترجیح ہے. خبر ہے کالے کی منڈی سے. کالے کی منڈی میں بے قابو موٹر سائیکل 14 فٹ گہری نہر میں جا گرا. 4 افراد شدید زخمی ہوئے. حادثہ تیز رفتاری کے باعث پل معصوم شاہ پر پیش آیا. زخمیوں میں ایک کے دونوں بازو، ایک کا ایک بازو اور جبڑا جبکہ ایک ہی پسلیاں ٹوٹ گئیں. تمام زخمی ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جو موٹر سائیکل پر سوار رشتہ داروں کو ملنے جا رہے تھے. مقامی لوگوں کی بروقت کارروائی سے زخمیوں کو نہر سے نکالا گیا. ایک زخمی خاتون کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے. ریسکیو 1122 اور پولیس نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو ٹی ایچ کیو ریفر کر دیا. مریض مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق یونین کونسل دریا گلی گاؤں مسوٹ سے تعلق رکھنے والے غلام مرتضی عباسی کے والد حاجی الطاف عباسی امریکہ کی ریاست نیو جرسی میں انتقال کر گئے. حاجی الطاف عباسی امریکہ میں مقیم پاکستانیوں کے لیے ہر کام میں پیش رہتے تھے اور ہر موقع پر پاکستانی کمیونٹی کی آواز بنے. حاجی الطاف عباسی اپنے اعلیٰ اخلاق اور صفات کی وجہ سے امریکہ میں انتہائی ہی قدر کی نگاہ سے دیکھنے اور مانے جاتے تھے. حاجی الطاف عباسی کی نماز جنازہ بعد نماز ظہر امریکہ کی ریاست نیو جرسی میں ادا کی جائے گی اور غائبانہ نماز جنازہ آج بروز جمعرات دن 2:30 بجے گورنمنٹ ہائی اسکول باڑیاں گراؤنڈ میں ادا کر دی گئی جس میں نماز جنازہ میں اہل عزیز و ارقاب کے علاوہ اہل علاقے کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور مرحوم کے سال ثواب کے لیے دعا کی. مرید میں سبزیوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہو گیا. قیمتوں نے مہنگائی سے پہلے ہی پریشان شہریوں کو مزید مالی مشکلات سے دوچار کر دیا. سبزیوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہو گیا. مہنگائی کی چکی میں پسی ہوئی عوام مزید مالی مشکلات سے دوچار. سرکاری نرخوں اور اوپن مارکیٹ کی قیمتوں میں واضح فرق سے شہری پریشان ہو کر رہ گئے. مارکیٹ میں پیاز کی قیمت 200 سے 150 روپے، ٹماٹر 280، ہری مرچ 450، ادرک 320، لہسن 350، مٹر 220، کریلے 120، بند گوبھی 100 روپے میں فروخت ہونے لگی. تو دوسری جانب شہری کہتے ہیں کہ ہر دکاندار کی قیمتیں مختلف ہیں. سبزی کھانا بھی مشکل ہو گیا. شہروں نے ڈی سی شکارپور اور اے سی مرید سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا. ٹھٹھہ سے بیورو چیف نذیر احمد قریشی کی رپورٹ کے مطابق ٹھٹھہ میں زوردار برسات اور سیلاب سے سڑکوں کو سخت نقصان پہنچا. انڈس ہائی وے 38 کلومیٹر تک تباہ ہو چکی ہے. نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا یہ کہنا ہے. ٹھٹھہ میں سیلاب متاثرین کی بحالی کے بعد اب برسات اور سیلاب سے تباہ ہونے والی سڑکوں کی مرمت کا کام شروع کیا جا رہا ہے. اس سلسلے میں مکلی بائی پاس پر مسافروں کے لیے بنائے جانے والے مسافر خانے کی ایک افتتاحی تقریب منعقد ہوئی. ایم این اے اور قومی اسمبلی میں ورک اینڈ سروس کے ممبر سید ایاز شاہ شیرازی نے ربن کاٹ کر افتتاح کیا. اس موقع پر نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے جنرل مینیجر سندر شام نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ آئندہ 15 دنوں میں ٹوٹی ہوئی سڑکوں کی مرمت کا کام شروع کر دیا جائے گا.
حالیہ برسات اور سیلاب سے 38 کلومیٹر روڈ تباہ ہو چکا ہے۔ سب سے زیادہ نقصان ٹھٹھا حیدرآباد روڈ کو ہوا اور پہلے مرحلے میں چلیا سے کینچر جھیل تک 18 کلومیٹر روڈ کی تعمیر شروع کی جا رہی ہے۔ MNA سعید ایاز شاہ شیرازی نے کہا کہ ٹھٹھا حیدرآباد روڈ کو 3 جگہ سے سخت نقصان پہنچا ہے۔ اس روڈ کو ڈبل کرنے کی منظوری دلوا دی ہے، جبکہ گاڑو کیٹی بندر تک روڈ کی تعمیر کے لیے 30 کروڑ روپے رکھے ہیں۔ ٹھٹھا سے بیورو چیف نذیر احمد قریشی کی رپورٹ کے مطابق جے سندھ ترقی پسند پارٹی کے زیر اہتمام آؤ تو سندھ سجائیں کے موضوع پر ایک شاندار جلسہ جاگیردار مردآباد انقلاب زندہ باد جوڈیشل کمپلیکس گراؤنڈ ٹھٹھا میں منعقد ہوا، جس میں ہزاروں لوگوں نے خواتین سمیت شرکت کی۔ پارٹی کے سربراہ ڈاکٹر قادر مکسی نے جلسے کی صدارت کی۔ جلسے میں ضلع صدر سید جلال شاہ، راجو قریشی، ناتھو بروہی، ڈاکٹر سومار منگریو، نثار کریو، افضل جسکانی، سلمان منگسی، شاہ نواز سیال، امتیاز سمو اور دیگر رہنماؤں نے شرکت کی۔ اپنے خطاب میں کہا کہ سندھ کو حکمرانوں نے صرف لوٹا ہو، ٹھٹھا کے منتخب نمائندوں نے ضیاء الحق، پرویز مشرف، بے نظیر بھٹو، عمران خان، نواز شریف کے ساتھ اقتدار کے مزے لوٹے۔ صرف عوام کو لوٹا ہے۔ اب وقت ہے کہ ہم اپنی ماں سندھ کو ظالم حکمرانوں سے بچائیں اور سندھ کے حقوق کے لیے آگے بڑھیں۔ خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر ظہیر الدین بابر کی رپورٹ کے مطابق انسپکٹر جنرل جیل خانہ جات پنجاب مرزا شاہد سلیم بیگ کے اعزاز میں ڈسٹرکٹ جیل سیالکوٹ میں پروقار الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سپرنٹینڈنٹ ظہیر احمد ورک نے مہمان خصوصی کا استقبال کیا۔ مختلف جیلوں کے سپرنٹینڈنٹ سے اشتیاق احمد گل، ملک بابر، جہانگیر احمد ڈوگر، غلام سرور، اختر اقبال بریار سمیت افسران ملازمین بھی موجود تھے، جبکہ مرزا شاہد سلیم بیگ کے استاد بیروز گل نے تقریب میں خصوصی شرکت کی۔ الوداعی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جیل افسران نے انسپکٹر جنرل مرزا شاہد سلیم بیگ کی طرف سے جیل سٹاف کی اپ گریڈیشن، اضافی الاؤنسز کی منظوری، پروموشن، سٹرکچر اسیران کو معاشرے کا مفید شہری بنانے کے لیے تعلیم و تربیت کے پروگرامز، قیدیوں کے کھانے کے مینیو کو بہتر بنانے، کھیلوں کی سہولت، PCO سے قیدی کے لیے اہل خانہ سے ہفتہ وار ٹیلی فون پر رابطے کے لیے اقدامات، جیلوں میں CCTV کیمروں کی تنصیب سمیت دیگر اقدامات کو زبردست سراہا اور انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ انسپکٹر جنرل جیل خانہ جات مرزا شاہد سلیم بیگ نے شاندار الوداعی تقریب کے انعقاد پر سپرنٹینڈنٹ جیل ظہیر ورک اور ان کی ٹیم کو زبردست خراج تحسین پیش کیا اور انہوں نے ہدایت کی کہ جیل افسران سٹاف اپنی ذمہ داریوں کی ادائیگی کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ پتوکی میں ڈکیت گینگ کے 3 ارکان گرفتار۔ DPO سید عمران کرامت بخاری کی خصوصی ہدایت پر تھانہ سٹی پھول نگر پولیس کی کارروائی کرتے ہوئے رازدانی اور موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں ملوث عامر عرف عامری ڈکیت گینگ کے 3 ارکان گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے لوٹی گئی نقدی 1 لاکھ روپے، موٹر سائیکل اور استا برآمد۔ ملزمان موٹر سائیکل پر سوار ہو کر راہگیروں سے نقدی، موبائل فون، موٹر سائیکل چھیننے اور چوری کرنے کی وارداتیں کرتے تھے۔ دوران تفتیش ملزمان نے پھول نگر اور اس کے گرد نواح میں 10 سے زیادہ وارداتوں کا انکشاف کیا۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ DPO سید عمران کرامت بخاری نے اچھی کارکردگی پر تھانہ سٹی پھول نگر پولیس کو شاباش دی۔ ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق ناروال میں 13 اکتوبر میں حادثات کی روک تھام کے عالمی دن کے موقع پر پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ریسکیو 1122 ناروال کے زیر اہتمام سیمینار اور واک کا انعقاد کیا گیا، جو کہ سینٹرل اسٹیشن پر کیا گیا۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر نعیم اختر کا کہنا ہے کہ ہم مختلف سانحات میں شہید ہونے والوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، جبکہ قدرتی آفات و سانحات کے ناقابل تلافی نقصان پر متاثرہ خاندانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ 8 اکتوبر 2005 میں آنے والے زلزلے میں بہت نقصان ہوا۔ اس سانحہ نے پوری قوم کو ہلا کر رکھ دیا۔ آج اللہ کے فضل سے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر رضوان نصیر ستارہ امتیاز کے زیر سایہ پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ریسکیو 1122 بہترین سروس فراہم کر رہی ہے۔ کہا کہ قدرتی آفات کو تو ہم روک نہیں سکتے، لیکن کسی بھی سانحات کے بعد جانی مالی نقصانات قدرتی آفات سے نپٹا جا سکے۔ ریسکیو 1122 کے جوانوں اور رضاکاروں کا کردار اہمیت کا حامل ہے، لہٰذا ہم سب کو چاہیے کہ مل جل کر اپنے آج کو کل کے لیے محفوظ بنائیں اور محدود وسائل میں رہتے ہوئے خلوص نیت سے کام کریں۔ ٹنڈو محمد خان سے اشفاق حسین گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفس ٹنڈو محمد خان 13 سے 22 اکتوبر سپریم کورٹ آف پاکستان اور سندھ ہائی کورٹ کے احکامات سینئر ممبران بورڈ آف ریونیو حیدرآباد کے خصوصی ہدایت کے مطابق سرکاری زمینوں پر سے قبضہ خالی کروائے جائیں۔ رپورٹ کے پیش کرنے کے سلسلے میں ایک اجلاس ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 انور علی میمن کی صدارت میں DC کمپلیکس کے کمیٹی ہال میں منعقد ہوا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 ٹنڈو محمد انور علی میمن نے کہا کہ ضلع میں سرکاری زمینوں املاک پر سے قبضہ ختم کروانے اور حد دخلیاں اٹھانے کے لیے تعلقہ کی سطح پر اسسٹنٹ کمشنرز کی سربراہی میں پہلے سے موجود کمیٹیاں تشکیل دی گئیں، جن کا مقصد اپنے تعلقہ کی وفاقی صوبائی اداروں اور آفسوں کی زمینوں کو خالی کروانا ہے۔ اس سلسلے میں نئے سرے سے دیے گئے پرفارمر کو جلد از جلد جمع بھر کے
जमा करवाया जाए। अनवर मेमन ने कहा कि तमाम सरकारी ज़मीनों और मालकियत से कब्जे जल्द खाली करवाए जाएं, इसलिए परफॉर्मा पर दर्ज मालूमात दोबारा जमा करवाई जाएं। अगर किसी भी सरकारी ज़रई ज़मीन पर गैर ज़रई ज़मीन, स्कूल, हस्पताल, कब्रिस्तान, पार्क्स, खेल के मैदान, पुलिस थानों, ग्रेन बेल्ट्स, जंगली हयात और एलिगेशन इदारों की हदूद पर कब्जा खत्म करवाने के लिए बिलिग प्रॉपर्टी के कानून के 2010 के तहत बगैर किसी सियासी फर्क के कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सारे सरकारी ज़मीनों पर से कब्जे खत्म करवा कर रिपोर्ट पेश की जाए। पेशावर से KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक बलोर हाउस में PDM का मुश्तरका इजलास, मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। तुमने इलेक्शन कमीशन से शिकायत की कि आपने हमारे साथ जो किया है वो अच्छा नहीं किया। आपने एक दफ़ा इलेक्शन हमारा जो जनरल इलेक्शन में और इस जो इलेक्शन होता है जो इलेक्शन उसमें जो बाई इलेक्शन जो होते हैं उसमें वैसा मोमेंटम नहीं बनता। तो आपने हमारे साथ ज्यादती की है कि आपने हमारा मोमेंटम जब बना, हम एक मोमेंटम जब आप काम पर पहुंचा तो आपने इंतखाबात कैंसिल कर दिए कि यहाँ सैलाब है। तो सैलाब तो यहाँ नहीं था, न यहाँ था, न मरदान में था, न साथ उस इलाके में नहीं था जहाँ पर इलेक्शन था, दूसरे पीछे इलेक्शन में था। तो आपने वो हमारा वो सारी मोमेंटम इलेक्शन पाए तकमील तक इसका टाइम पीरियड पहुँच रहा है और 16 तारीख को इलेक्शन है। तो एक मैसेज, चूँकि आजकल मीडिया और सोशल मीडिया का दौर है, तो ये देना तक कि ख़ास कर पूरे पाकिस्तान के अवाम, फिर खैबर पख्तूनख्वा और ख़ास कर N31 के अवाम, नौजवान, माएँ, बहनें हाजी ग़ुलाम अहमद बिलोर के खिदमात को, जो इन्होंने 52 साल इस सूबे की खिदमत की है, हर एक के गम व खुशी में शरीक हुए हैं। उनसे अपील थी कि आप, चूँकि ज़मनी इलेक्शन में ज़रा टेम्पो बनना, लोगों को निकालना बहुत दुश्वार होता है, तो हमने कहा कि हम अपने भाइयों को, बेटों को, बहनों को, माओं को अपील करें कि वो खुद निकल आकर हाजी ग़ुलाम अहमद बिलोर को कामयाब करें। ये इस सूबे की कामयाबी है, इस शहर की कामयाबी है, और जो इसके मुकाबले में खड़ा है, आप सोच लो, फर्स्ट अच्छा है, बुरा है, और सेकंड बात है, लेकिन वो कहते हैं मैं असम्बली नहीं जाऊँगा। जब नहीं जाओगे तो फिर सेकंड उस लीग नून का सेक्रेटरी जनरल सिटी पेशावर। और आज के हवाले से बात करता चलूँ, क्योंकि इलेक्शन के लम्हात तकरीबन मुकम्मल होने वाले हैं। आज रात को इलेक्शन की कैंपेन तकरीबन बंद हो जाएगी। उस सिलसिले में आज हाजी साहब ने, ग़ुलाम अहमद बिलोर साहब ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए बुलाई कि तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस के जितने भी हमारे पेशावर के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान हैं, जो जिस भी चैनल से तल्लुक़ रखते हैं, एक गिला भी उन्होंने किया जो मुझे पसंद आया कि टीवी पे इमरान खान छाया हुआ है, और जबकि हमारे हाजी साहब का नाम नहीं लिया जाता। आप इमरान खान को वोट इसलिए मत दें कि वो ऑलरेडी MNA हैं, और अगर आप उसको मुंतखब करेंगे वो ये सीट फिर दोबारा छोड़ेगा, पहले हल्फ नहीं लेगा, फिर छोड़ेगा, फिर 60 दिन बाद इलेक्शन होंगे। तो ये मुल्क के अवाम के साथ बहुत बड़ी। टोडा मोहम्मद खान से इशफाक हुसैन गोपान की रिपोर्ट के मुताबिक DIG हैदराबाद की स्पेशल टीम की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ काबिल तारीफ, लेकिन दीगर मंशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन न होना काबिल अफसोस अमल है, जिसकी मजम्मत करते हैं। ईमानदार अफसरान को तैनात किया जाए और मंशियात का खात्मा किया जाए। कौम परस्त अवामी इत्तेहाद और सिंध यूनाइटेड पार्टी के रहनुमाओं की प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कौम परस्त अवामी इत्तेहाद और सिंध यूनाइटेड पार्टी के रहनुमा जुमन मला, जावेद हालीपोटो, शाहिद नूर मेमन, नाजिम नारो, साहिद जसकानी दिगर ने प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि गुज़श्ता रोज़ टंडा मोहम्मद खान के इलाके सतर मोरी में एक मंशियात फरोश अकबर लोकारी के कारखाने पर छापा मारा गया, जहाँ से करोड़ों रुपए मालियत की मंशियात बरामद की गई, जिसकी हम हिमायत करते हैं। लेकिन हमारा DIG हैदराबाद पीर मोहम्मद शाह से सवाल है कि सिर्फ एक मंशियात फरोश को निशाना बनाया गया, जबकि इस वक्त भी दीगर मंशियात फरोश आरिफ दुस्ती, अली लोगारी, रमज़ान शर, कामरेड अब्दुल हक खासखेली, अली मोहम्मद जोकी और नदीम गदी, रमीज़ मेमन, इस्माइल चौहान, बाबू दिल, अली नवाज बागरानी, सदाम कोलाची, शाहिद शेख, यूनस भट्टी, कदीर मेमन, शेर मलाज समेत मुतअद्दिद मंशियात फरोशों की मंशियात की सरेआम फरोख्त जा रही है, लेकिन इन मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जा रही, जो कि काबिल अफसोस है, जिसकी हम मजम्मत करते हैं। उन्होंने DIG हैदराबाद पीर मोहम्मद शाह से अपील की कि दीगर मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई की जाए और ईमानदार अफसरान को तैनात किया जाए ताकि मंशियात का खात्मा किया जाए। कामों की से हमारे नुमाइंदे सिकंदर गुराया की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सदर कामों की पुलिस दौरान डकैती कत्ल के 4 मुलजिमान को बरामदगी के लिए ले जा रही थी। दराजकी के करीब 3 मोटरसाइकिल पर सवार 4 कस नामालूम मुलजिमान ने साथियों को छुड़वाने के लिए पुलिस पार्टी पर फायरिंग कर दी। दौरान फायरिंग दोनों मुलजिमान अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक, बाकी मुलजिमान साथियों समेत फरार होने में कामयाब। फरार मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए हंगामी तौर पर जिले भर में नाकाबंदी कर दी। पूरनपुर
پلی ایمن آباد کے قریب ناکہ بندی پر دوبارہ پولیس کا سامنا فرار ملزمان سے ہوا کہ انہوں نے پولیس پر سیدھی فائرنگ شروع کر دی. فائرنگ رکنے کے بعد دوران ملاحظہ اپنے ہی ساتھیوں کے فائرنگ سے ہلاک ہونے والے 2 ملزمان زمین پر پڑے ملے. دیگر ملزمان اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہونے میں کامیاب. لاشیں DHQ ہسپتال منتقل. ملزمان سابقہ ریکارڈ یافتہ نکلے. قاتل اور قتل ڈکیتی کی متعدد وارداتوں میں مطلوب تھے. ڈکیتیوں و چوروں اور سماج دشمن عناصر کے خلاف آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. SHO صدر کاموں کی عدنان اعجاز کو لوگوں نے خراج تحسین پیش کیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.